जीनियस बनिए, बिकम जीनियस ह्यूमन। और टॉपिक हमारा है कि द पावर ऑफ क्वेश्चन, सवाल की ताकत। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमान है, हदीस का मफ़हूम मैं बयान करूँगा आपके सामने, कि उस शख्स की मिसाल जो इल्म हासिल करता है और उसे बयान नहीं करता, उस शख्स की तरह है जो ख़जाना जमा तो करता है लेकिन ख़र्च नहीं करता। और वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं कि अगर आप बेदार हैं तो जो बेदार नहीं वो आपकी ज़िम्मेदारी में शामिल हैं। मेरा आपसे ताल्लुक़ उस सवाल का है जो सवाल मुझसे क़यामत के दिन पूछा जाएगा कि गौहर, आपने मेरी मखलूक के लिए क्या किया? गौहर, आपने मेरे बंदों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए क्या किया? तो मैं कम अज़ कम इतना कह सकूं कि या अल्लाह, तेरे बंदों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश की। तो आएँ इस कोशिश का आगाज़ करते हैं। आप सबसे एक सवाल करता हूँ कि कोई बच्चा, कोई इंसान पैदा होते ही 12 खरब रुपए का मालिक हो। कितने? 12 खरब रुपए का मालिक हो। 12 खरब होते कितने हैं? दरअसल हम थोड़ा सा इसका एस्टिमेट लगाते हैं बोल के। 10 100 के नोट हों तो 1000 बनता है, और 100,000 हों तो 1 लाख बनता है, और 100 लाख हों तो 1 करोड़, और 100 करोड़ हों तो 1 अरब, और 100 अरब हों तो 1 खरब। ऐसे 12 खरब का कोई पैदा होते ही मालिक हो, लेकिन वो मरने तक सिर्फ़ और सिर्फ 150 से 200 रुपये इस्तेमाल करके मर जाए। आप उसे क्या कहेंगे? बेवकूफ़, जाहिल, कंजूस, इस तरह का कुछ कहेंगे ना? हैरत तो हुई होगी ना आपको। हमारे इस 1.25 किलो के ब्रेन में 12 खरब खुलियात मौजूद हैं, सेल्स जिन्हें कहते हैं। 12 खरब सेल्स मौजूद हैं, लेकिन इंसान ज़्यादा से ज़्यादा अभी तक 150 से 200 से 250 तक सेल ही इस्तेमाल करते हैं। कितनी हैरत की बात है। हम खुद को फिर क्या कहें? यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि इतना बड़ा ख़जाना हमारे पास मौजूद है, लेकिन हम इसका फ़ायदा कैसे उठाएं? देखें, अल्लाह ने कुरान पाक में बार बार फरमाया है कि गौर व फ़िक्र करो, गौर व फ़िक्र करो, सवाल करो, क्योंकि सवाल से इल्म मिलता है। मैं आपसे एक और सवाल करता हूँ कि अमीर और गरीब में क्या फ़र्क है? दौलत का? आप यही जवाब देंगे ना, दौलत का। देखें, एक फ़िलोसोफर ने कहा है कि अगर दुनिया की तमाम दौलत दुनिया के इंसानों में बराबर बांट दी जाए तो चंद सालों के बाद वो फिर से दौलत उन्हीं लोगों के पास आ जाएगी जिन लोगों के पास अब है। क्यों? दिमाग का इस्तेमाल। तो अमीर और गरीब में जो असल फ़र्क है वो दिमाग का इस्तेमाल। अक्लमंद और जाहिल में जो फ़र्क है वो दिमाग का इस्तेमाल। इंसान में और हैवान में जो फ़र्क है वो दिमाग का इस्तेमाल। सोचो, अगर हम अपने दिमाग का सही से इस्तेमाल करें तो हम क्या हासिल नहीं कर सकते? ताकत, इज़्ज़त, दौलत, शोहरत, जो चाहें वो हासिल कर सकते हैं, जो चाहें वो इजादात कर सकते हैं। अभी साइंसदानों ने एटा नामी चूंटी की एक नई किस्म दरियाफ़्त की है, और वो जो चूंटी है वो अपने जिस्म को रोशनी की लहरों में तब्दील कर लेती है। लहरें जैसे मेरी आवाज़ की लहरें आप तक पहुंच रही हैं, लहरें जैसे रोशनी की लहरें हैं, लहरें जैसे मोबाइल सिग्नल्स की लहरें हैं, ऐसे वो अपने जिस्म को रोशनी की लहरों में तब्दील करती है और जहाँ चाहती है वहाँ पे मुंतकिल होके फिर से अपने जिस्म को तख्लीक कर लेती है। हैरान तो हो गए आप। सवाल आया कि कैसे, क्या ये मुमकिन है? बिल्कुल मुमकिन है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में पारा नंबर 19 सूरत नमल में, नमल का मतलब है चूंटी, और इस इल्म का जिक्र सूरत नमल में किया है, और ये इल्म हासिल भी चूंटी को है। जो साइंसदानों को दरियाफ्त हुई है वो भी चूंटी, और सूरत का नाम भी नमल यानी चूंटी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्कीस के किस्से में इस इल्म का जिक्र किया गया है। अगर आपको इस किस्से का नहीं पता तो मैं आपको ये कहूँगा कि आप सर्च करें जाके, आपके पास मोबाइल्स हैं, मलका बिल्कीस और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा सर्च करेंगे, इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा। तो वहाँ पे एक बरगुज़ीदा बंदा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की महफ़िल में मौजूद है।
اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہنے لگے کہ یہ جو تخت ہے ملکہ بلقیس کا 1500 کلومیٹر دور سے میں پلک جھپکنے سے پہلے، پلک جھپنا کیا ہے یہ، یعنی پلک جھپکنے سے پہلے، آپ کی پلک ابھی جھپک کے کھلے گی نہیں، وہ جو تخت ہے وہ آپ کے پاس حاضر ہو جائے گا 1500 کلومیٹر دور، پلک جھپکنے سے پہلے آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گا۔ وہ بندہ اس علم کو جانتا تھا اور وہ تخت کو روشنی کی لہروں میں تبدیل کر کے لے کے آیا۔ تو اللہ نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ غور و فکر کرو، اگر آج بھی ہم چاہیں تو جو چونٹی کو علم حاصل ہے وہ ہم علم حاصل کر سکتے ہیں، لیکن ضروری کیا ہے؟ غور و فکر، سوال۔ ہم یہاں موجود ہیں تو یہیں سے کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں؟ مجھے زیادہ تر یہاں پہ کمپیوٹر نظر آ رہے ہیں تو کمپیوٹر کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ کمپیوٹر بنانے والا کون تھا؟ چارلس بابیج۔ کمپیوٹر کی پروگرامنگ اس کے ساتھ مل کے کس عورت نے کی تھی؟ ایڈا لولیس۔ مائکروسافٹ کس نے بنایا؟ بل گیٹس کے ساتھ ایک اور بندہ تھا، پاؤل ایلن۔ 4 اپریل 1975 کو اس نے بنایا یہ۔ تو ایسی کئی ایجادات صرف اور صرف ہوئی ہیں سوال سے۔ ان کے ذہن میں سوال آیا کہ کیا یہ ہو سکتا ہے، کیا یہ ممکن ہے؟ انہوں نے سرچ کیا، غور و فکر کیا، تو آپ کے سامنے یہ ایجادات موجود ہیں۔ ہم بھی کر سکتے ہیں یہ۔ اب جیسے کمپیوٹر تو بن گیا، اس کی پروگرامنگ بھی ہو گئی، اس کا سافٹ ویئر بھی آ گیا، اس کے بعد فیچرز آئے ہیں، ایپس آئی ہیں۔ وہ فیس بک، جیسے آپ ہر بندہ جانتا ہے فیس بک کے بارے میں، 2004 میں مارک زرگربرگ اور ڈسٹن ماسکویز، کرس ہیوز نے اس کو مل کر بنایا، اور آج دیکھیں وہ دولت مند بھی ہیں اور ان کا نام بھی ہے۔ یوٹیوب کو جاوید کریم بنگلہ دیشی بندہ ہے، چیڈ ہرلی اینڈ اسٹیو چین نے مل کر بنایا۔ تو یہ سب کی سب فیچر، یہ سب کی سب چیزیں، ایجادات تب ہوئی ہیں جب ہم نے سرچ کی ہے، جب ہم نے سوچا ہے، دماغ لگایا ہے۔ تو آپ سب یہ کر سکتے ہیں میرے بھائی، آپ یہ کر سکتے ہیں، مجھے یقین ہے، کیونکہ 12 کھرب سیل آپ کے دماغ میں موجود ہیں، اتنا بڑا خزانہ آپ کے اندر موجود ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ہم سوال نہیں کرتے کہ یہ کیسے ہوا، کیوں ہوا۔ اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو جب اس دنیا میں اتارا تو یہ دیواریں، یہ لائٹس، یہ پنکھے، یہ ٹیبل اور یہ ڈائس کچھ نہیں تھا۔ اللہ نے صرف مواد پیدا کیا، اللہ نے درخت بنائے، انسان کو دماغ دیا، انسان نے اپنا دماغ لگایا، ایسے ڈائس بنایا، ایسے چیئر بنائی، یہ دیواریں بنائی، یہ لائٹس بنائی، یہ پنکھے بنائے، یہ گھڑی بنائی، ایسی بہت سی چیزیں ایجاد کی۔ تو یہ سب ایک سوال سے بنی۔ جب آپ سوال کرتے ہیں تو آپ کا جو دماغ کے جو سیل ہیں وہ چارج ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ پرندے کس سائنس کے تحت اڑتے ہیں؟ یہ جو بادل پانی برساتا ہے، یہ کیوں برساتا ہے، کیسے برساتا ہے؟ اور یہ بادل جو ہے یہ ہر وقت پانی کیوں نہیں برساتا؟ اور جو سورج کی روشنی ہے وہ ہم تک پہنچ کیسے رہی ہے؟ اور جب سورج کی روشنی سے یہ جو سولر پلیٹس ہیں ان میں انرجی کیسے آ رہی ہے؟ یہ سب سوال ہیں۔ آپ ان سوالوں سے اپنے دماغ کے سیلز کو چارج بھی کر سکتے ہیں۔ تو جینیس بننے کا مقصد یہی ہے کہ جب آپ سوال کرتے ہیں آپ کے دماغ کے جو سیل ہیں وہ چارج ہو جاتے ہیں اور آپ جینیس بننے کے جو پلیٹ فارم ہے اس پہ آ جاتے ہیں۔ کہ علم سے کس کس کو محبت ہے؟ علم سے کس کس کو محبت ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ علم کو کس سے محبت ہے؟ جو سوال کرتا ہے۔ اور علم جو ہے وہ دنیا کے جتنے بھی خزانے ہیں سب کی چابی ہے، علم ہے، لیکن علم کی چابی سوال ہے۔ جب آپ سوال کرتے ہیں کہ یہ کیسے ہوا، یہ کیوں ہوا، یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ جنہوں نے ایپس بنائی ہیں، جنہوں نے نئے فیچر بنائے ہیں، جیسے آپ کو کوئی کام مشکل لگتا ہے، جب بھی آپ کو کوئی کام مشکل لگے آپ ذہن میں یہ سوچ لیں کہ یہاں پہ کوئی نہ کوئی نئی چیز ایجاد ہوگی ہماری آسانی کے لیے۔ تو جب آپ ایجاد کریں گے تو ایجاد کرنے کا جو پہلا آپ کو بینیفٹ ہوگا وہی ہوگا کہ آپ دولت مند ہو جائیں گے۔ دیکھ لیں آپ جنہوں نے ایجادات کی ہیں، کمپیوٹر جس نے ایجاد کیا، جس نے بلب ایجاد کیا، جس نے فیس بک ایجاد کی، جس نے یوٹیوب ایجاد کی، جس نے یہ تمام چیزیں ایجاد کی، وہ آج امیر ہیں، دولت مند ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ نے ہر روز، ہر دم، ہر پل کچھ نہ کچھ نیا سیکھنا ہے، کچھ نہ کچھ نیا سوال کرنا ہے۔ تو جب آپ سوال کریں گے
علم جو ہے وہ آپ کا مقدر بن جائے گا، اور جب آپ کے پاس علم آ جائے گا آپ کا دماغ بھی کھلتا چلا جائے گا اور آپ کو دنیا کی تمام چیزیں ملتی جائیں گی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ سرچ کریں گے، جا کے آج سے سوچنا شروع کریں گے کہ ہم کیا نیا بنا سکتے ہیں، کیا نیا کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی شکریہ۔